हसान बिन साबित हायर सेकेंडरी स्कूल, जदीद तकाज़ों से हम आहंग वसी और ईज कैंपस, फैसलाबाद में वाहिद कैडेट साज इदारा, हॉस्टल की सहूलत के साथ मानी नशोनुमा के लिए खेलों का बाकायदा इंतजाम, अव्वल ता नाहम दाखिला शुरू है। जी तो अजीज तलबा, अब आप मुतवज्जे हों। अब हम इसम की दूसरी किस्म को देखते हैं। पहली किस्म मैंने आपको समझा दी, इसमें मारिफा। अब दूसरी किस्म है इसमें नकरा। इसे ज़्यादा प्रोनाउंसिएशन के अंदर नाकिरा भी पढ़ा जाता है, यानी इसमें नाकिरा, लेकिन आप इसमें नकरा भी पढ़ सकते हैं। इसमें नकरा, इसकी तारीफ ये है, वो इस्म जो किसी खास शख्स, जगह या चीज का नाम ना हो। वो इस्म जो किसी खास शख्स, जगह या चीज का नाम ना हो। डियर स्टूडेंट्स, आप मुतवज्जे हो, हमने इसमें मारफा और इसमें नकरा की तारीफ के अंदर कोई खास फर्क नहीं किया, सिर्फ एक लफ्ज का फर्क किया है। यानी आप इसे तवज्जो से देखेंगे, इसमें मारफा की तारीफ को और इसमें नकरा की तारीफ को, तो ये बिल्कुल सेम है, सिर्फ एक फर्क है, ये ना। यानी इसमें मारफा की यह तारीफ थी कि वो इसम जो किसी खास शख्स, जगह या चीज का नाम हो, और इसमें नकरा वो इसम जो किसी खास शख्स, जगह या चीज का नाम ना हो। यानी आसान लफ्जों में, अगर चीज कोई खास है तो उसके नाम को इसमें मारफा कहते हैं, और अगर कोई चीज खास नहीं है, आम चीज है, कोई लफ्ज ऐसा है जो आम चीजों के लिए इस्तेमाल होता है, तो उसे हम नकरा कहेंगे। यानी कोई लफ्ज खास चीजों के लिए इस्तेमाल होगा तो हम उसे इसमें मारफा कह देंगे, और अगर कोई लफ्ज आम चीजों के लिए इस्तेमाल होगा तो उसे हम इसमें नकरा कहेंगे। अब इसकी एग्जांपल से समझें। देखिए, मैंने पिछली एग्जांपल्स जो आपको दी हैं इसमें मारिफा की, उसकी मिसालों के मुताबिक ये मैंने तहरीर की है। अब यहां पर इसमें नकरा की पहली मिसाल है मर्द। अब मर्द एक ऐसा लफ्ज है जो आम है, जो मेरे लिए भी इस्तेमाल हो सकता है और किसी के लिए भी इस्तेमाल हो सकता है। कायदे आजम के लिए भी वो लफ्ज इस्तेमाल हो सकता है, अल्लामा इकबाल के लिए भी वो लफ्ज इस्तेमाल हो सकता है, मर्द। तो मर्द एक ऐसा लफ्ज है जो कई लोगों के लिए इस्तेमाल हो सकता है। मर्द से कोई खास मर्द मुराद नहीं होता। यहां पर पहले इसी जगह पर कायदे आजम लिखा हुआ था तो हमने उसे मारफा बनाया, क्योंकि कायदे आजम सिर्फ एक ही है, मोहम्मद अली जना, और अब वहां पर मर्द आ गया तो ये अब आम हो गया। मर्द किसी को भी कह सकते हैं, किसी भी मर्द को आप मर्द कह सकते हैं, अल्लामा इकबाल को कह सकते हैं, कायदे आजम को कह सकते हैं, लियाकत अली खान को कह सकते हैं, ठीक है। तो ये मर्द का लफ्ज अब इसमें नकरा है, क्योंकि ये किसी के लिए भी इस्तेमाल हो सकता है। अब देखें, आगे है इसमें नकरा की दूसरी मिसाल, शहर। तो शहर, फैसलाबाद को भी शहर कह सकते हैं, लाहौर को भी शहर कह सकते हैं, मुल्तान को भी शहर कह सकते हैं, इस्लामाबाद को भी शहर कह सकते हैं। तो शहर का लफ्ज सब शहरों के लिए इस्तेमाल हो सकता है। तो अब जो लफ्ज शहर है ये इसमें नकरा हो गया। पहले इसी जगह पर लाहौर लिखा हुआ था, लाहौर किसी एक खास शहर के लिए था, इस वजह से लाहौर इसमें मारफा था, लेकिन अब सिर्फ शहर हो गया तो ये इसमें नकरा हो गया। अब देखें आगे एक चीज है, गार। अब गार एक ऐसा लफ्ज है जो आप किसी गार के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। गार से कोई भी गार मुराद हो सकती है। मशरक, मगरब, शुमाल, जुनूब में कितनी गारें हैं, कितने पहाड़ हैं, उनके अंदर किसी गार के लिए भी आप गार का लफ्ज इस्तेमाल कर सकते हैं। गार से मुराद कोई खास गार नहीं है, बल्कि कोई भी गार हो सकती है। तो मर्द, शहर और गार, ये तीनों इसमें नकरा की अक़साम है, क्योंकि मर्द किसी खास शख्स का नाम नहीं है, शहर किसी खास जगह का नाम नहीं है, इसी तरह गार किसी खास चीज का नाम नहीं है। तो जो किसी खास शख्स, जगह या चीज का नाम ना हो उसे इसमें नकरा कहते हैं। तो अब आगे तीसरी किस्म। डियर स्टूडेंट्स, आप ये समझें कि आपका जो सिलेबस है, आपकी किताब के मुताबिक वहां पर जो मैंने पहले यहां पर अक़साम तहरीर की थी, आप अपनी कॉपी पर देखें। वहां पर पहली किस्म थी इसमें मारफा, दूसरी थी इसमें नकरा, और तीसरी थी इसमें मुश्तक, और चौथी थी इसमें मस्दर।
لیکن میں نے آپ کی آسانی کے لیے اس میں مشتق آپ کو تیسری جگہ پر نہیں سمجھایا، بلکہ میں تیسری جگہ پر آپ کو اس میں مصدر سمجھا رہا ہوں۔ آپ اس میں مصدر کو اگر پہلے سمجھ لیں گے تو پھر اس میں مشتق آپ کے لیے سمجھنا اور آسان ہو جائے گا۔ لہٰذا میں نے آپ کی آسانی کے لیے یہ ترتیب تھوڑی سی چینج کی ہے، کیونکہ اگر آپ کو مصدر سمجھ آ گیا تو پھر مشتق سمجھنا اور آسان ہو جائے گا۔ اب سمجھیں کہ اسم مصدر، یہ اسم کی تیسری قسم کے طور پر ہم اسے سمجھ رہے ہیں۔ اسم مصدر کیا ہوتا ہے؟ سب سے پہلے آپ لفظ مصدر کے اوپر غور کریں۔ مصدر کسے کہتے ہیں؟ مصدر کے معنی ہے نکلنے کی جگہ۔ کوئی بھی جگہ جہاں سے کوئی چیز نکلے اسے مصدر کہتے ہیں۔ نکلنے کی جگہ، وہ جگہ جہاں سے کوئی چیز نکلے اسے مصدر کہتے ہیں۔ مصدر یعنی جہاں سے کوئی چیز صادر ہو، جہاں سے کوئی چیز نکلے، ٹھیک ہے؟ یہ سینے کو بھی، سینہ جو انسان کا سینہ ہوتا ہے اسے بھی صدر کہتے ہیں۔ صدر یعنی سینہ، کیونکہ سینے کے اندر انسان کا دل ہوتا ہے اور دل سے خون نکلتا ہے اور وہ پوری باڈی میں جاتا ہے، اس وجہ سے بھی اسے سینہ یعنی صدر کہتے ہیں۔ اور یہ ہے کہ انسان کے جو راز ہوتے ہیں وہ بھی سینے کے اندر ہوتے ہیں، اگر وہ نکلتے ہیں تو وہیں انسان کے سینے سے وہ راز نکلتے ہیں، اس وجہ سے انسان کے سینے کو بھی صدر کہا جاتا ہے۔ یہ میں نے آپ کو تھوڑا مزید سمجھانے کے لیے یہ بات کی۔ اب تو یہ پتہ چل گیا لفظی مطلب ہے، یہ مصدر کا لفظی مطلب ہے نکلنے کی جگہ۔ اب اس کی تعریف پر آ جائیں۔ اگر آپ کو اس کا لفظی مطلب سمجھ آ گیا تو اس کی جو تعریف ہے وہ بالکل اس کے لفظی مطلب کے مطابق ہے، یعنی لفظی مطلب ہے نکلنے کی جگہ۔ اب اس کی تعریف کیا ہے؟ وہ اسم جو خود تو کسی سے نہ نکلا ہو لیکن قواعد کے مطابق اس سے دوسرے اسم نکلیں۔ وہ اسم جو خود کسی اسم سے نہ نکلا ہو لیکن قواعد کے مطابق اس اسم سے دوسرے اسم نکلیں، یعنی ایک اسم ہے اور اس اسم سے ہی آگے دوسرے اسم نکالے جا رہے ہیں، تو وہ اسم جس سے دوسرے اسم آگے نکلتے ہیں وہ مصدر کہلاتا ہے۔ وہ اسم جس سے آگے دوسرے مصدر نکالے جاتے ہیں اسے ہم اسم مصدر کہتے ہیں۔ یہاں پر تعریف میں آپ کو ایگزامپل سمجھاؤں، ایگزامپل سے پہلے ایک چیز کے اوپر توجہ دیں۔ یہاں پر ہم نے تعریف میں لکھا ہے لیکن قواعد کے مطابق۔ یہ کیوں کنڈیشن لگائی گئی ہے؟ یہ ایک شرط لگائی گئی ہے کہ جو مصدر ہوتا ہے اس سے دوسرے اسم نکلتے تو ہیں لیکن قواعد کے مطابق نکلتے ہیں، کسی اصول کے مطابق، کسی ضابطے کے مطابق نکلتے ہیں، بغیر کسی ضابطے کے نہیں نکلتے۔ تو لہٰذا جب بھی آپ مصدر سے کوئی اور اسم نکالو گے تو وہ لینگویجز کے یا زبان کے، جو بھی آپ زبان پڑھ رہے ہیں، جس طرح اب ہم اردو پڑھ رہے ہیں تو اردو کے جو قواعد و ضوابط ہوں گے ان میں سے کسی قاعدے قانون کے تحت ہی ایک مصدر سے دوسرا اسم نکلے گا۔ تو یہ ایک شرط ہے کہ مصدر سے جو اسم نکلے گا وہ کسی قاعدے یا قانون کے تحت ہی نکلے گا۔ تو وہ اسم جو خود تو کسی سے نہ نکلا ہو لیکن قواعد کے مطابق اس سے دوسرے اسم نکلیں وہ مصدر کہلاتا ہے۔ یہ تعریف ہو گئی۔ اب اسے مثال سے سمجھیں، مثال سے آپ کو یہ بالکل واضح ہو جائے گا۔ دیکھیں مصدر کی میں نے مثال دی ہے پڑھنا۔ پڑھنا ایک مصدر ہے، یعنی پڑھنے کا جو یہ لفظ ہے پڑھنا، یہ قواعد کے اعتبار سے مصدر ہے۔ اب اسے دیکھیں، پڑھنا میں نے آگے یہ لکھا ہے، پڑھنا سے کیا کوئی اور اسم نکلتے ہیں؟ جی ہاں نکلتے ہیں۔ یہ دیکھیں پڑھنا سے آگے ہم نے ایک لفظ نکالا پڑھائی، پڑھے، پڑھتا ہے، پڑھے گا، یہ تمام جو میں اسم نکال رہا ہوں یہ سارے پڑھنا سے نکلنے ہیں۔ اصل میں بنیادی جو اسم ہے وہ پڑھنا ہی ہے، باقی سارے یہ جو آگے ہیں پڑھائی یا پڑھے یہ سارے پڑھنا سے نکل رہے ہیں۔ تو وہ اسم جس سے دوسرے اسم نکلیں وہ مصدر کہلاتا ہے۔
تو ڈیئر اسٹوڈنٹس یہ ہو گیا اس میں مصدر. اب ایک چیز رہ گئی ہے جو میں سمجھتا ہوں وہ سمجھانی ضروری ہے, وہ ہے اس میں مصدر کی نشانی, اس میں مصدر کی علامت, کہ اگر لفظوں کے اندر یا اسموں کے اندر مختلف اسم لکھے ہوئے ہوں تو ہمیں کس طرح سے پتہ چلے گا کہ فلاں اسم جو ہے وہ اسم مصدر ہے. اب ہم آتے ہیں اسم مصدر کی علامت کی جانب, اور یہ آج کے ہمارے لیکچر کی آخری بات ہوگی. اگلی جو 2 اقسام ہیں اسم کی وہ انشاءاللہ ہم اگلے لیکچر میں پڑھیں گے. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس آپ نے توجہ دینی ہے. اب میں انشاءاللہ آپ کو سمجھاتا ہوں مصدر کی علامت. تعلیم میں اقوام کی تعبیر, تعلیم میں تہذیب کی تصویر,